والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ کی سطح قدم شان ہے یہ، انسان ہے انسان ہو انسان ہے یہ. قرآن کا ایمان بتاتا ہی نے اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. آفاقا حضر دیدام سرے بوتا مرزدام بسیار خوبا دیدام لکن تکزی دیگری حسن یوسف دمی عیسیٰ ید بیزہ داری آنچے خوبا اما دارن تو تنہا داری کریم الجسجایا جمیل الشیم نبی البرایا شفیع الامم امام رسول تو شرائع سبیل امین خدا محبت جبرائیل یتیمی کے نہ کردہ قرآن درست کتب خانے چند ملت بشش ندانم قدامی سخن گوئمت کی والا تری جرمن گوئمت. دونوں عالم کے مالک و مختار، ہم غریبوں کے غم گسار، سید ابرار و اخیار، مکی سردار، مدنی تاجدار، گلشن ہستی کے اولین، فصل بہار، گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا جناب محمد رسول اللہ، ارواح نافذہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پورا مجمع جھوم کر بآواز بلند درود پاک پڑھیں. اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. چند اشعار پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرما لیں. غنچ غنچ چمن کا چٹکنے لگا، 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 غنچ غنچ چمن کا چٹکنے خوشبو سے گل مہکنے لگا، ان کی خوشبو سے گل مہکنے لگا. خواب میں روضہ مصطفیٰ دیکھ کر، خواب میں روضہ مصطفیٰ دیکھ کر، جب آپ اپنے بستر پر جاؤ تو دل میں یہ تمنا رکھو کہ کاش خواب میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جائے. جب آپ بستر پر جاؤ تو دل میں یہی تمنا رکھو، کاش خواب میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جائے. یہ تمنا کرتے کرتے سو جاؤ، کسی نہ کسی دن میرے آقا ضرور خواب میں تشریف لائیں گے. اور اگر میرے آقا خواب میں تشریف لاتے ہیں تو کسی اور کا چہرہ نہیں، وہ آمینہ کے لال ہی کا چہرہ. چونکہ شیطان کو اللہ نے بہت پاور دیا ہے، شیطان چاہے گھوڑا بن جائے،
شیطان چاہے بندر بن جائے، شیطان چاہے بلی بن جائے، ہاتھی بن جائے، چوہا بن جائے، جو چاہے وہ شکل اختیار کر لے، مگر نبی کی شکل میں متشکل نہیں ہو سکتا. اگر خواب میں میرے آقا تشریف لاتے ہیں تو میرے آقا ہی کا چاہتا. ماشاءاللہ، میں تو نام نہیں جانتا مگر کلام بہت اچھا آپ نے پڑھا. اچھا ماشاءاللہ، غلام نبی نوری اور جو شاعر تھا لکھنے والا، اس نے قافیہ میں بہت زبردستی کی. کلام تو آپ کا ہے، میں آپ کے لیے کچھ تبصرہ کر رہا ہوں. جو شاعر ہے اس نے قافیہ میں بہت کھینچ تان کیا ہے. چونکہ تھوڑا مجھے بھی کچھ اس فن سے شغف ہے، بہرحال تو اگر خواب میں میرے آقا تشریف لاتے ہیں تو میرے آقا ہی کا چہرہ. یہ تمنا کرتے ہوئے آپ سو جائیے، اگر میرے آقا کی زیارت خواب میں نہ ہو سکے، ہمارے گناہوں کی کثافت کی دنیا یا کسی اور وجہ سے، تو دل میں یہ تمنا کرو کہ یا رسول اللہ، اگر آپ کی زیارت نہیں ہو پا رہی ہے تو کم سے کم روزے رسول ہی کی زیارت ہو جائے، گنبد خضرا ہی کی زیارت ہو جائے. شاعر نے نقشہ ہی کھینچا ہے. خواب میں روزے مصطفیٰ دیکھ کر، خواب میں روزے مصطفیٰ دیکھ کر، خواب میں روزے مصطفیٰ دیکھ کر، بلبل باغ طیبہ چہکنے لگا، بلبل باغ طیبہ چہکنے لگا، علم غیب نبی پر جو حملہ ہوا، علم غیب نبی پر جو حملہ ہوا، علم غیب نبی پر جو حملہ ہوا، اعلی حضرت کا خنجر چمکنے لگا، اعلی حضرت کا خنجر چمکنے لگا، نام احمد رضا جانے کیوں دوستو، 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 منافق کے دل میں کٹکنے لگا، ہر منافق کے دل میں کٹکنے لگا، سنگ نے جب پڑا کلمہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سب سے اولا ہمارے بڑے محسن ہیں فخر القرا حضرت قاری انعام صاحب قبلہ، ایک زمانے کی بات، اور آپ پہچان پھلے ماشاء اللہ. بتائیے، بزرگ آدمی بزرگ ہیں. میں آیا تو میں یہ نہیں چاہ رہا تھا کہ آپ کھڑے ہو جائیں، مگر نہیں، بیچاری اپنی جگہ چھوڑ دی، یہ ان کی محبت ہے. ورنہ تو میں یوں سمجھ لیجئے کہ ان کی گود کا پتا حقیقت ہے، مگر یہ ان کی محبت ماشاء اللہ. اور آپ کے علاقے کے قاری ذاکر حسین صاحب اللہ، جو قاریوں میں ایک ان کا نام ہے، قاری ایوب صاحب اللہ، قاری ذاکر حسین صاحب اللہ، مجھے خود اپنے دارالعلوم حنفیہ میں پروگرام دیا،
کہ وہ قاری صاحب ایسے ویسے نہیں ہیں، بہت سوچ سمجھ کے بولا، ہاں بہت سوچ سمجھ کے بولا. درود پاک پڑھ اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد باری وسلم، صلوات و سلام علیك یا رسول الله صلی الله علیه وسلم. سب سے اولا ہمارا نبی، سبحان اللہ سبحان اللہ، سب سے اولا لا اللہ ہمارا نبی، سب سے با لا اللہ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، جو عالم کا دولا ہمارا نبی، جو عالم کا دولا ہمارا نبی، کون دے نبی کا تلوا چوم رہی ہے، اللہ اکبر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ کون پڑھ رہی ہے؟ وہ کنکریا پڑھ رہی ہے، مجھے میں ابو جہل کیا ہے اس کے قبضے میں ہے، مگر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار ذرا دیکھو، یا آپ ان سے کلمہ پڑھا رہے ہیں اور کلمہ پڑھ رہی ہے، مگر میرے نبی کا اختیار نہیں ہے تو اور کیا ہے، اسی کو تو اختیار نبی کہا جاتا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اختیار کا یہ عالم ہے کہ جب آپ بچپن میں تھے اور بچپن کے زمانے میں جب آپ جھولا جھول رہے تھے اور فرشتے جب آپ کو جھلا رہے تھے اور جھولے میں جب آپ کی انگلی گھوم رہی تھی تو آپ کی انگلی کے اشارے پر آسمان کا چاند گھوم رہا تھا، اگر آپ کی انگلی داہنے جانب جا رہی ہے تو آسمان کا چاند داہنے جانب جا رہا ہے، اگر آپ کی انگلی بائیں جانب جا رہی ہے تو آسمان کا چاند بائیں جانب جا رہا ہے، اگر دائیں بائیں جا رہی ہے تو آپ کی انگلی کے اشارے پر آسمان کا چاند گھوم رہا ہے، انگلی کے اشارے پر آسمان کا چاند گھرونا بنا ہوا ہے. یا دنیا میں کوئی ایسا یار ہو تو دکھاؤ جس کے انگلی کے اشارے پر آسمان کا چاند گھومے. اللہ اکبر، قیامت تک کوئی ایسا لال دکھا نہیں سکتا ہے. اگر ایسا لال دیکھنا ہے تو مکہ کے سردار، مدینہ کے تاجدار، آمنہ کے لال کو دیکھ لو کہ جن کے انگلی کے اشارے پر آسمان کا چاند کھلونا بنا ہوا ہے. امام اہل سنت ارشاد فرماتے ہیں، چاند جو گزرا تاجدار انگلی اٹھاتے مہد میں، چاند جو گزرا تاجدار انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی انگلی کے اشارے پر یا آسمان کا چاند کھلونا بنا ہوا ہے. بولو یہ میرے نبی کا اختیار نہیں ہے تو اور کیا ہے، اسی کو اختیار نبی کہا جاتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی فرش پر، اسی زمین پر کھڑے ہو کر ایک بار آپ نے اپنی انگلی کا اشارہ کیا تھا تو آسمان کا
چاند اپنا محبت بھرا سینہ چاند کر دیا تھا. اللہ اکبر بولو میرے نبی کا اختیار نہیں ہے تو اور کیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے, آفتاب رسالت مائتاب نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کی انجمن ساتھ میں ہے اور عصر کی اذان ہو جاتی ہے, سب لوگ نماز عصر ادا کر لیتے ہیں. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی دینی کام میں مشغول تھے کہ عصر کی نماز نہ پڑھ سکے تھے, اتنے میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا. حضرت علی لبے کہتے ہوئے حاضر بارگاہ ہو گئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے علی میں آرام کرنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر اتنا کہنا تھا, حضرت مولا علی نے اپنے زانوں کو بچھا دیا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولا علی کی گود میں اپنے سر انور کو رکھ کر آرام کرنے لگے ہیں. یہ کون سر اقدس ہے؟ یہ وہی سر اقدس ہے جس کے بارے میں امام اہل سنت ارشاد فرماتے ہیں, جس کے آگے سر سرورا خم رہے, جس کے آگے سر سرورا خم رہے اس سر تاج رفعت پہ لاتے سلام. وہ کرم کی گھٹا گئے سنے مشک سا, وہ کرم کی گھٹا گئے سنے مشک سا, لکائے ابر رحمت پہ لاکھوں سلام. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولا علی کی گود میں اپنے سر انور کو رکھ کر آرام کر رہے ہیں. اللہ اکبر, آسمان کا آفتاب ہے, آہستہ آہستہ اپنے مسجد کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے, آہستہ آہستہ اپنے مسجد کی طرف بڑھ رہا ہے. حضرت مولا علی کبھی نبوت و رسالت کے آفتاب کو دیکھ رہے ہیں, کبھی آسمان کے آفتاب کو دیکھ رہے ہیں اور دل ہی دل میں سوچ رہے ہیں کرو تو کیا کرو, نبی کو جگاؤ کیوں نہ جگاؤ, نبی کو جگاؤ کیوں نہ جگاؤ. اگر نبی کو جگاتا ہو تو نبی کی نیند میں خلل واقع ہوگا, اور اگر نہیں جگاتا ہو تو ہماری نماز عصر ادا ہو جائے گی. اسی کشمکش میں ہے اللہ اکبر, حضرت مولا علی سوچ رہے ہیں کرو تو کیا کرو. جب تک کے عشق نے انوائی لیا, کہا اے علی کیا سوچ رہا ہے, ارے نماز ملی ہے تو نبی کے صدقے میں, سورج بنا ہے تو نبی کے صدقے میں, آسمان بنا ہے تو نبی کے صدقے میں, یہ کائنات کی بہاریں ہیں تو نبی کے صدقے میں. اللہ اکبر, آسمان کا آفتاب آہستہ آہستہ اپنے مرضی کے پاس پہنچ گیا ہے, اپنے چہرے پہ نقاب ڈال لیا ہے, آسمان کا آفتاب چھپ گیا ہے. اتنے میں حضرت مولا علی نماز کی محبت میں رونے لگے ہیں, آپ کے آنکھوں سے آنسوؤں کا قافلہ چلا ہے. اللہ اکبر, وہ قافلہ چلنے کے بعد میں رخسار مصطفیٰ پر پہنچا ہے, رخسار